رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی علیہ السلام اس کا دروازہ ہے۔ السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیک یا وارث۔ قیام پاکستان کے بعد ہندوستان سے ہجرت کر کے آئے ہوئے مومنین جہاں جہاں آباد ہوتے گئے، وہاں وہاں عزاداری سید الشہداء کا آغاز ہوتا چلا گیا۔ انہی حقائق کو جاننے کے لیے، انہی تاریخی پہلوؤں پہ نظر ڈالنے کے لیے اور ان کی زیارت کرنے کے لیے آج میں جس مسجد امام بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، یہ ناظم آباد کا مشہور و معروف امام بارگاہ ہے، مسجد امام بارگاہ باب العلم۔ علیہ السلام ولی اللہ، السلام علیک یا ابن محمد المصطفی، السلام علیک یا ابن علی المرتضی، السلام علیک یا ابن فاطمت الزهرا، السلام علیک یا ابن خدیجة الکبرى، السلام علیک یا ثار الله و ابن ثاره و الوتر الموتو، اشهد انک قد اقمت الصلاة و آتیت الزکاة و امرت بالمعروف و نهیت عن المنکر و اطعت الله و رسوله۔ اس مسجد امام بارگاہ باب العلم کی اگر تاریخ کے حوالے سے بات کی جائے تو آج سے 52 سال پہلے، یعنی کہ پہلی شعبان 10 ستمبر 1972 کو اس مسجد امام بارگاہ باب العلم کا سنگ بنیاد رکھا گیا تھا۔ وَلَعَنَ اللَّهُ أُمَّةً سَمَعَتْ بِذَلِكَ فَرَضِيَتْ بِهِ، يَا مَوْلَايَ يَا أَبَا عَبْدِ اللَّهِ أَشْهَدُ أَنَّكَ كُنْتَ نُورًا فِي الْأَصْلَابِ الشَّامِخَةِ والارحام المتحره لم تنجس کالجاهلیت و انجاسها ولم تلبس من مدله مات ثیابها و اشهد انک من دعائم الدین و ارکان المؤمنین و اشهد انک الامام البر التقی الرزی الزکی الحاد المهدی و اشهد ان الامت من ولدک کلمت التقوی و علام الهدا و العروت المتقی۔ تمام تعریفیں خدا بزرگ و برتر کے لیے، درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے۔ السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان عظیم حسن اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل صدائے عظیم۔ و رسوله انی بکم مومن و بیا بکم موغن به شرائع دینی و خواتیم عملی و قلبی لقلبکم سن و امری لامرکم متبع صلوات الله علیکم و علا ارواحکم و علا اجسادکم وعلى اجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى فروغ ایمان ٹرسٹ باب العلم کی جانب سے اس مسجد امام بارگاہ باب العلم میں مومنین کے مرحومین کے لیے بھی بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ رحیم، السلام علیک یا وارث آدم صفوت اللہ، السلام علیک یا وارث نوح نبی الله، السلام علیک یا وارث ابراهیم خلیل الله،
السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله السلام عليك يا ابن اس مسجد امام بارگاہ باب العلم کی خوبصورت اور دیدہ زیب فن تعمیر کو دیکھ کر اسلامی جمہوریہ ایران میں موجود امام اور امام زادوں کے روزوں کی یاد تازہ ہو جاتی السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتو أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت عزاداری سید الشہداء اور اسی طرح کی قدیمی و تاریخی مسجد امام بارگاہوں کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اور ان کی زیارت کرنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل صدائے عظیم کو لائک اور سبسکرائب کریں فلاسلاب شامخ والارحام المتحرہ لم تنجس کل جاہلیت و انجاس ها ولم تلبس که من مدله مات ثیابه ها و اشهد انکه من دعائم الدین و ارکان المؤمنین و اشهد انکه الامام البر التقی الرضی الزکی الحاد المهدی اس درگاہ ابوالفضل عباس علیہ السلام اور عزاخانے کا سنگ بنیاد آج سے 40 سال قبل یعنی بروز جمعرات 23 اگست 1984 کو بدست مبارک سید عارف حسین الحسینی قائد نواز فقہ جعفریہ نے رکھا تھا دنیا واشهد اللہ و ملائکتہ و انبیاءہ و رسولہ انی بکم مومن فبيابكم موغن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سن وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله
السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والبتر الموتور اشهد انك قد اقمت الصلاة واتيت الزكاة وامرت بالمعروف ونهيت یہاں خواتین کی محفل میلاد اور مجلس سے عزا کے لیے بھی ایک الگ ہال اور عزا خانہ موجود ہے جس کی بنیاد آج سے 36 سال پہلے یکم مئی 1988 کو بدست مبارک مولانا رضی جعفر صاحب نے رکھی تھی۔ امتن قتلتک ولعن اللہ امتن ظلمتک ولعن اللہ امتن سمعت بذلك فرضیت به یا مولای یا ابا عبدالله اشهد انک کنت نورا فالاصلاب شامخ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ کوشش اور یہ کاوش بھی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل صدائے عظیم کو لائک اور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ مومنین میں شیئر کریں تاکہ وہ بھی یہاں کی زیارت کر سکیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ الرزی الزکی الحاد المهدی و اشهد ان الامت من ولدک کلمت التقوا و علام الهدا و العروت الوثقا الحجت على اهل الدنیا و اشهد الله و ملائکته و انبیاءه و رسوله انی بکم مؤمن و به یا بکم موقن به شرائع دین۔ ایک سورہ فاتحہ کی درخواست ہے ان تمام بانیان کے لیے کہ جنہوں نے مشکل وقت اور حالات میں آنے والی نسلوں کو عزاداری سید الشہداء کے لیے مسجد امام بارگاہ باب العلم کی بنیاد رکھی۔ اللہ علیکم وعلی ارواحکم وعلی اجسادکم وعلی اجسامکم وعلی شاہدکم وعلی غائبکم وعلی ظاہرکم وعلی باطنکم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 4 جون 1992 کو مسجد امام بارگاہ باب العلم میں رونما ہونے والے سانحے میں غلامان حر کے 3 کارکنان جنہوں نے صحن خدا میں مومنین کو بچاتے ہوئے جام شہادت نوش کیا تھا، ان کی قبریں مسجد امام بارگاہ باب العلم میں آج بھی موجود ہیں۔ السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ السلام علیک یا وارث موسی کلیم الله السلام علیک یا وارث عیسی روح الله السلام علیک یا وارث محمد حبیب الله السلام علیک یا وارث امیر المؤمنین علیه السلام ولی الله السلام علیک یا ابن محمد المصطفی السلام علیک یا ابن علی المرتضی السلام علیک یا ابن فاطمة الزهراء السلام علیک یا ابن خدیجة الکبرى السلام علیک یا ثار الله و ابن ثاره
والوتر الموت اشهد انك قد اقمت الصلاة واتيت الزكاة وامرت بالمعروف. آج کی زیارت مسجد امام بارگاہ باب العلم یہاں اختتام کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ خداوند متعال بحق محمد و آل محمد عزاداران امام حسین علیہ السلام کے دلوں کو روز محشر تک محبت محمد و آل محمد سے منور فرما. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظیم حسن کو اجازت دیجئے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.